السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار ہر قسم کی حمد و ثناء اللہ تبارک و تعالی کے لیے اور بے شمار درود و سلام ہو امام الانبیاء جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس پہ۔ الدروس المہمہ ایک شاندار کتاب ہے جس میں وہ معلومات جمع کر دی گئی ہیں جن کی ضرورت ہر عام و خاص کو رہتی ہے۔ اس پہ تین درس میں مکمل کر چکا ہوں اور آج چوتھا درس ہے۔ تیسرے درس کا تعلق ایمان کے ارکان سے تھا، یعنی کہ اللہ پہ ایمان لانا، اللہ کی کتابوں پہ ایمان لانا، اللہ کے فرشتوں پہ ایمان لانا، اللہ کے نبیوں پہ ایمان لانا، آخرت پہ ایمان لانا اور پھر تقدیر پہ ایمان لانا۔ یہ تیسرا درس تھا، آج سے چوتھے درس کا آغاز ہو رہا ہے۔ چوتھے درس میں کتاب کے مؤلف نے بتایا ہے کہ توحید کی کون کون سی قسمیں ہیں اور شرک کی کون کون سی قسمیں ہیں۔ توحید کی اقسام بتائی ہیں اور ان کا تعارف کرایا ہے تاکہ ہم میں سے ہر کوئی یہ چیک کر سکے کہ کیا میں واقعی توحید پہ ہوں، اور پھر شرک کی اقسام بتائی ہیں، شرک کی مثالیں دی ہیں تاکہ ہم دیکھ سکیں کہ کیا ہم واقعی شرک سے محفوظ ہیں، کہیں ایسا تو نہیں شرک کی کوئی بیماری ہم میں بھی موجود ہے۔ تو اس لیے یہ سبق بڑی اہمیت کا حامل ہے۔ اور یہاں پہ میں یہ وضاحت کر دوں، عام طور پہ جب توحید اور شرک کے بارے میں گفتگو ہوتی ہے تو درس سننے والوں میں سے 80% لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ ہمیں تو پتا ہے توحید کسے کہتے ہیں اور ہم تو شرک سے بالکل محفوظ ہیں۔ وہ سمجھتے ہیں کہ شاید یہ درس کسی اور کے بارے میں ہو رہا ہے۔ میں تو ویسے ہی ثواب لینے کے لیے بیٹھ گیا ہوں، ورنہ مجھے ضرورت نہیں ہے، میں تو بچپن سے ہی توحید پہ ہوں، میں تو کبھی شرک کے قریب گیا ہی نہیں۔ یہ سوچ کر درس سننا یہ ہماری غلطی ہے۔ یاد رکھیے، نبی علیہ الصلوۃ والسلام اپنے صحابہ کرام کو جنہوں نے کلمہ پڑھ لیا تھا، جو مسلمان ہو چکے تھے، بار بار توحید کا درس دیتے رہے، بار بار شرک سے خبردار کرتے رہے۔ اور پھر آپ نے نام سنا ہوگا ایک عظیم امام کا، امام محمد ابن عبد الوہاب، ان کا نام سنا ہوا ہے نا، محمد بن عبد الوہاب رحمہ اللہ۔ توحید کی وضاحت اور شرک کے رد میں ان کی محنتیں پوری دنیا میں مشہور و معروف ہیں، اپنے بھی مانتے ہیں پرائے بھی مانتے ہیں۔ پرائے چاہے الزامات لگاتے رہیں، تومتیں لگاتے رہیں، یہ کوئی بڑی بات نہیں ہے، کیونکہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام جنہیں سارے مکہ کے لوگ، مکہ کے سبھی لوگ احترام کی نگاہوں سے دیکھتے تھے، جب آپ نے توحید کی دعوت دی، شرک سے روکا، تو آپ پہ بھی تہمتیں لگیں، الزامات کی بارش آپ پہ بھی ہوئی۔ کسی نے کہا کہ یہ آدمی مجنون ہے، مینٹل ہے، نعوذ باللہ۔ کسی نے کہا یہ شاعر ہے، شعر پڑھتا ہے، اللہ کا کلام نہیں ہے۔ کسی نے کہا یہ کاہن ہے۔ تو طرح طرح کی باتیں نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں بھی ہوئیں۔ تو آپ کے طریقے پہ عمل کرتے ہوئے جو بھی آج توحید کی واضح طور پہ دعوت دے گا اور شرک سے واضح طور پہ روکے گا، لوگ اس سے دشمنی رکھیں گے، اسے برا بلا کہیں گے، اس کے خلاف باتیں آج بھی ہوں گی۔ تو جب امام محمد بن عبد الوہاب رحمہ اللہ نے توحید کے بارے میں کام کا آغاز کیا تو انہوں نے توحید کے موضوع پہ کتاب لکھی،
اس کتاب میں انہوں نے وہ آیتیں جمع کر دیں جن کا تعلق توحید سے ہے، وہ احادیث جمع کر دیں جن کا تعلق توحید سے ہے. اپنے شاگردوں کو، اپنے ساتھیوں کو جہاں وہ دیگر کتابیں پڑھاتے وہاں کتاب التوحید بھی پڑھاتے. کتاب التوحید ختم ہو جاتی، سارے سبق ختم ہو جاتے، دوبارہ اس کا آغاز کر دیتے. اب ان کے شاگرد یہ سمجھنے لگے کہ ہم نے یہ کتاب سن لی ہے، ہمیں اس کی ضرورت نہیں ہے. ایک دفعہ انہوں نے درخواست کی کہ اب آپ یہ کتاب رہنے دیں، اس کی جگہ پہ کوئی اور کتاب مقرر فرما دیں. استاد محترم خاموش رہے اور پھر ایک دن آئے تو کہنے لگے، میرے بھائی توجہ سے، کہنے لگے کسی علاقے میں ایک آدمی نے اپنی ماں کے ساتھ منہ کالا کیا ہے. اب جب میں نے یہ بات ابھی کہی ہے تو آپ کی ہلکی ہلکی آوازیں آئی ہیں. کیوں؟ کیونکہ آپ دیکھتے ہیں، سمتے ہیں، اور حقیقت بھی یہی ہے کہ یہ بہت بڑا جرم ہے، یہ بہت بڑا گناہ ہے، زنا کرنا، بدکاری کرنا اور پھر اپنی ماں کے ساتھ. ایک دن پھر استاد محترم نے اپنے شاگردوں کو یہ بات بتائی کہ فلاں علاقے میں ایک قبر ہے جہاں پہ عورتیں آتی ہیں، قبر والے سے بیٹا مانگتی ہیں. لوگوں نے خبر سنی، افسوس کا اظہار کیا، لیکن اس بار رد عمل اتنا شدید نہیں تھا جتنا پچھلی بار تھا. استاد محترم نے کہا کہ مجھے آج یہ احساس ہوا ہے کہ ابھی تم توحید کی حقیقت نہیں جان سکے، ابھی تم یہ نہیں جان سکے کہ شرک کتنا بڑا جرم ہے، زنا بڑا جرم ہے، کوئی شک و شبہ نہیں، اور ماں کے ساتھ بدکاری کرنا بہت بڑا جرم ہے، لیکن یہ جرم جتنا بھی بڑا ہو شرک سے بڑا، شرک سے بڑا، کائنات کا سب سے بڑا گناہ، سب سے بڑا جرم کیا ہے؟ اللہ کے ساتھ کسی اور کو شریک ٹھہرانا. میرے بھائی یہی صورتحال میری اور آپ کی ہے. ہمارا وہ رشتہ دار جو زنا میں ملوث ہو، نشہ کرتا ہو، بری اس کی عادتیں ہوں، ہم اس سے بچ کر رہتے ہیں، اولاد کو بھی خبردار کرتے ہیں اور اس سے دور دور رہتے ہیں، لیکن شرک کرنے والے، قبروں کے پجاری، قبر والوں کو مشکل کشا کہنے والے، غوث اعظم ماننے والے، غریب نواز، ان کے ساتھ ہمارے تعلقات معمول کے مطابق ہوتے ہیں. گویا کہ ہماری نگاہوں میں بھی زانی جو ہے وہ بڑا مجرم ہے اور شرک کرنے والا چھوٹا مجرم ہے، جبکہ حقیقت ایسے نہیں ہے. زانی بھی بڑا مجرم لیکن مشرک سے کم. تو اس لیے میرے بھائیو، توحید اور شرک کے بارے میں بار بار آیات سننے کی ضرورت ہے، بار بار احادیث سننے کی ضرورت ہے، بار بار معلومات لینے کی ضرورت ہے. تو آج کے سبق کا تعلق توحید اور شرک سے ہے. کتاب کے مؤلف کہتے ہیں بیان اقسام توحید، توحید کی اقسام کا بیان، یعنی کہ توحید کی کئی قسمیں ہیں. آپ میں سے کوئی بھائی بتا سکتا ہے توحید کی اقسام؟ پہلے اس کے کہ میں کتاب سے ان کا نام آپ کے سامنے لوں، آپ میں سے کوئی بھائی بتا سکتا ہے توحید کی اقسام کون کون سی ہیں؟ انہیں ارکان ایمان کہتے ہیں، میں توحید کی اقسام پوچھ رہا ہوں. یہ سورہ کل الاحد آپ نے پڑھ دی، اچھی بات ہے، لیکن میں توحید کی اقسام پوچھ رہا ہوں، کون کون سی؟ اللہ آپ کو جزائے خیر دیں. پہلے نمبر پہ ہے توحید ربوبیت. ذرا یہ سبق یاد کر لیجئے گا اور آگے چل کے بھی بتاتا ہوں کہ کس کو کہتے ہیں توحید ربوبیت، لیکن کم از کم یہ نام تو فی الحال ہم یاد کر لیں. پہلے نمبر پہ ہے توحید ربوبیت. کیا ہے توحید؟ رب سے ہی لفظ ہے، توحید ربوبیت. دوسرے نمبر پہ ہے توحید عبادت. توحید عبادت کو توحید الوہیت بھی کہتے ہیں، کیونکہ عبادت اور الوہیت کا ایک ہی مطلب ہے. تو پہلی کیا ہوئی؟ توحید. کیوں جی صاحب، پہلی کون سی ہے؟ توحید ربوبیت. دوسرے نمبر پہ حاجی صاحب، حاجی صاحب
دوسرے نمبر پہ کون سی قسم ہے توحید کی؟ توحید عبادت، توحید عبادت، توحید الوہیت. اور تیسرے نمبر پہ ہے توحید اسماء و صفات. کون سی اجسام؟ توحید اسماء و صفات. بھائیوں سے سوال کرتا ہوں، پریشان نہ ہوا کریں، دین کی مجلس ہے، آپ جواب دیں گے آپ کو ثواب ملے گا، اور اگر غلطی بھی لگ گئی تو انشاءاللہ پھر بھی ثواب سے آپ خالی نہیں رہیں گے، کچھ نہ کچھ ثواب ملے گا. کوشش آپ نے کی، علم کی مجلس ہے، اس میں حصہ آپ نے لیا، توجہ آپ نے دی، پھر بھی غلطی ہو گئی تو انشاءاللہ رب العالمین ہماری نیتوں کو جانتا ہے. تو پہلے نمبر پہ کون سی قسم ہے؟ توحید ربوبیت. دوسرے نمبر پہ توحید عبادت جسے توحید الوہیت بھی کہتے ہیں. اور تیسرے نمبر پہ توحید اسماء و صفات. اب دیکھتے ہیں کہ کتاب کے مؤلف نے ان تین اقسام کا تعارف کیا کرایا ہے، ان کے بارے میں کیا بتایا ہے کہ توحید ربوبیت کسے کہتے ہیں، توحید الوہیت یا عبادت کسے کہتے ہیں، توحید اسماء و صفات کسے کہتے ہیں. اگر کتاب میں یہ تعریف نہ ہوتی تو میں اپنی طرف سے بتاتا، لیکن چونکہ انہوں نے لکھی ہوئی ہے تو اس لیے میں ان کی تعریف آپ کے سامنے رکھوں گا. کہتے ہیں اما توحید الربوبیہ فہو الایمان بان اللہ سبحانہ الخالق لکل شیء لا شریک لہ فی ذلک. کہتے ہیں ربوبیت رب سے ہے. رب کسے کہتے ہیں؟ پیدا کرنے والا اور پھر پالنے والا، پہلے پیدا کرنے والا پھر پالنے والا، رزق دینے والا، ہمارا مالک. تو کہتے ہیں توحید ربوبیت یہ ہے کہ آپ اس بات پہ ایمان لائیں کہ اللہ ہی ہر چیز کا خالق ہے. ہر چیز کا خالق کون ہے؟ اللہ. اور اس معاملے میں اس کا کوئی شریک نہیں ہے. آپ کے جتنے بیٹے ہیں وہ دینے والا کون ہے؟ کسی بابے کا اس میں کوئی حصہ، کسی قبر والے کا اس میں حصہ نہیں ہے. قبر والے بزرگ جتنے بھی مشہور ہوں، جتنے بھی معروف ہوں، ان کی کرامتیں جتنی بھی بتا دی جائیں، بہرحال اولاد دینے والا تنہا اللہ ہے. بیٹا دینے میں، بیٹی دینے میں فوت ہو جانے والے بابے کا کوئی حصہ نہیں ہے، کسی نبی کا کوئی حصہ نہیں ہے، کسی ولی کا کوئی حصہ نہیں ہے، کسی شہید کا کوئی حصہ نہیں ہے، تنہا اللہ ہر چیز کو پیدا کرنے والا ہے. بارش برسانے والا اللہ، اولاد دینے والا اللہ، بیگم دینے والا اللہ، رزق دینے والا اللہ، موت و حیات کا مالک اللہ، یہ تمام چیزیں اللہ کے ہاتھ میں ہیں، اللہ ان کا مالک ہے. یہ ہے توحید ربوبیت. اور میرے بھائی یاد رکھیے، توحید ربوبیت وہ توحید ہے جسے مشرکین بھی مانتے تھے. میں نے کیا کہا میرے بھائیوں؟ توحید ربوبیت وہ توحید ہے جسے کون مانتے تھے؟ مشرکین بھی مانتے تھے. وہ بھی کہتے ہیں کہ رزق دینے والا اللہ، پیدا کرنے والا اللہ. آج بھی ایسے مشرک موجود ہیں، کئی مشرک ایسے ہیں جو یہ نہیں مانتے، لیکن عام طور پہ مشرک آج بھی مانتے ہیں. نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے میں مکہ کے مشرک بھی مانتے تھے کہ رب اللہ ہے، خالق اللہ ہے، رازق اللہ ہے. اب میں نے اتنا بڑا دعویٰ کیا ہے کہ مکہ کے مشرک اس توحید کو مانتے تھے، یہ کوئی چھوٹا دعویٰ نہیں ہے، بہت بڑی بات کر رہا ہوں کہ مکہ کے کافر، مکہ کے مشرک توحید ربوبیت کو مانتے تھے. کس توحید کو مانتے تھے؟ لیکن پھر بھی کافر کے کافر. کیوں بھائی؟ کیونکہ توحید عبادت کو نہیں مانتے تھے. اچھا یہ کہاں سے پتا چل گیا کہ وہ توحید ربوبیت کو مانتے تھے؟ آئیے قرآن پاک کا مطالعہ کرتے ہیں. 11:12 سورہ یونس، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں قل، قل کو میں نے کیا بتایا صاحب؟ کہہ دیں، فرما دیں. مخاطب کون ہے؟ مخاطب تو اللہ ہے. کس کو مخاطب کیا اللہ نے؟ ہمارے نبی جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو. ان سے کہا جا رہا ہے آپ کہیے، پوچھئے، ان سے سوال کیجئے، مَن يَرْزُقُكُم مِّنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ، آسمانوں سے رزق ملتا ہو یا زمین سے، یہ رزق دینے والا کون ہے؟ جواب آگے آئے گا. فی الحال آپ سے کہا گیا ان سے سوال کیجئے، کن سے؟ مشرکین مکہ سے. قل من یرزقکم من السماء والارض، تمہیں رزق دینے والا کون؟ ام من یملک السمع والابصار، تمہارا مالک کون؟ تمہاری نگاہوں کا مالک کون؟ تمہارے کانوں کا مالک کون؟
قوت سماعت کا مالک کون، قوت بصارت کا مالک کون؟ کتنے سوال ہو گئے؟ دو. رزق دینے والا کون اور مالک کون؟ وَمَن يُخْرِجُ الْحَيَّ مِنَ الْمَيِّتِ وَيُخْرِجُ الْمَيِّتَ مِنَ الْحَيِّ. زندہ کو مردہ میں سے پیدا کرنے والا اور مردے کو زندہ میں سے پیدا کرنے والا کون؟ یہ کوئی معمولی بات نہیں ہے کہ مردہ انڈے سے زندہ چودے کو پیدا کرنے والا کون، اور زندہ مرغی سے مردہ انڈے کو پیدا کرنے والا کون؟ انسان کے مردہ نطفے سے زندہ بچے کو پیدا کرنے والا کون؟ یہ پوچھئے ان سے. تین سوال ہو گئے. وَمَن يُدَبِّرُ الْأَمْر، پوری کائنات کا سسٹم چلانے والا کون؟ فَسَيَقُولُونَ اللہ، اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں، مکہ کے مشرک بھی کہیں گے اللہ. جواب کیا دیں گے کہ یہ سارے کام کرنے والا کون ہے؟ افسوس ہے، کلمہ پڑھنے والے، مسلمان ہونے کا دعویٰ کرنے والے، تو اس توحید سے بھی گیا جس کو مکہ والے بھی مانتے تھے. تو کہتا ہے رزق دینے والا بابا ہے، بیٹا دینے والا بابا ہے، بچے کا نام تو رکھتا ہے پیران دیتا، بیٹا دینے والا اللہ، نام رکھنا چاہیے تھا اللہ دیتا، تو نے نام رکھا پیران دیتا. قوت سماعت، قوت بصارت کا مالک اللہ، پوری کائنات کا سسٹم چلانے والا اللہ، یہ آیت بتا رہی مکہ کے مشرک بھی مانتے تھے. اور تو کہتا ہے نہیں، یہ بابا بارش برساتا ہے، وہ بابا اولاد دیتا ہے، اور اس بابے کی قبر پہ چادر نہ چڑھائی تو میری بھینس کا دودھ خشک ہو جائے گا. فوت ہونے والے ان بابوں سے ڈرتا ہے جن کے بارے میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں 26 پارہ سورہ احقاف کہ وہم عن دعائہم غافلون، اللہ کے سوا جن کو بھی پکارتے ہو یہ تمہاری پکار سے غافل ہیں، بے خبر ہیں، لا علم ہیں. وما انت بمسمع من فی القبور، جو بھی قبروں میں ہیں انہیں آپ اپنی آواز نہیں سنا سکتے. اللہ تعالیٰ کہیں کہ وہ غافل ہیں، بے خبر ہیں، آپ آواز بھی نہیں سنا سکتے، اور تم یہ کہو کہ وہ بیٹا دیتے ہیں. تو میرے بھائیوں، پہلے نمبر پہ توحید ربوبیت ہے جسے عام طور پہ مشرک اور کافر بھی مانتے تھے، اور دوسرے نمبر پہ توحید کون سی ہے؟ توحید عبادت، توحید الوہیت. وہ کیا ہے؟ کتاب کے مؤلف کہتے ہیں وَأَمَّا تَوْحِيدُ الْأُلُوحِيَةِ فَهُوَ الْإِيمَانِ بِأَنَّ اللَّهَ سُبْحَانَهُ هُوَ الْمَعْبُودُ بِحَقِّ لَا شَرِيكَ لَهُ فِي ذَلِكَ، اس بات پہ ایمان لانا کہ اللہ تنہا ہر عبادت کا حقدار ہے، اللہ کے علاوہ کوئی بھی عبادت کے لائق نہیں ہے. ہاں جی، دعا عبادت ہے کہ نہیں؟ جی، دعا کس کو کہتے ہیں؟ پکارنے کو. تو پکارنا عبادت ہے. اب جب آپ اللہ کو پکارتے ہیں، جبکہ اللہ سامنے نہیں ہے، اللہ اوپر ہے، آپ اللہ کو یہاں سے پکارتے ہیں، آپ کا عقیدہ یہ ہے کہ میرا اللہ میری یہ پکار سن رہا ہے، بظاہر مجھے نظر نہیں آتا، بظاہر وہ یہاں پہ نہیں ہے، لیکن وہ اللہ اوپر ہونے کے باوجود میری پکار سنتا ہے، مشکل کشا ہے، حاجت روا ہے. یہ دعا عبادت ہے. یہ دعا کیا ہے میرے بھائی؟ عبادت ہے. ایاک نعبد ویاک نستعین، ہر نماز کی ہر رکعت میں ہر نمازی کہتا ہے کہ یا اللہ تیری ہی عبادت کرتے ہیں، تجھ ہی سے مدد مانگتے ہیں. اب جب آپ کسی قبر والے کو پکارتے ہیں تو آپ یہ پیغام دینا چاہتے ہیں کہ جیسے اللہ نظر نہیں آتا، بظاہر موجود نہیں ہے، پھر بھی میری پکار سنتا ہے، ایسے یہ بابا جو فوت ہو چکا، قبر میں جا چکا، نظر نہیں آتا، منو مٹی کے نیچے ہے، بغداد میں ہے، میں لاہور میں بیٹھ کے پکار رہا ہوں، میری پکار سنتا ہے، تو نے بابے کو اللہ کے ساتھ شریک بنا دیا دعا میں، عبادت میں. جبکہ ہر عبادت کا حقدار کون ہے؟ اللہ. اللہ کے سوا کوئی نہیں ہے جس کی عبادت کی جائے. جس کے نام پہ جانور ذبح کیا جائے، جانور ذبح کرنا یہ عبادت ہے، یہ عبادت ایک اللہ کے لیے ہے، کسی اور کے لیے نہیں ہے. جس کے نام پہ نظر مانی جائے، منت مانی جائے،
یہ اس کی عبادت ہوتی ہے، اور نظر والی عبادت، منت والی عبادت بھی ایک اللہ کے لیے ہے، کسی اور کے لیے جائز نہیں ہے۔ تو اللہ تعالیٰ تنہا ہر عبادت کے لائق ہے، یہ ہے توحید الوہیت، توحید عبادت۔ کتاب کے مؤلف کہتے ہیں وَهُوَ مَعْنَا لَا إِلَٰهَ إِلَّا اللَّهِ، لَا إِلَٰهَ إِلَّا اللَّهِ کا یہی مطلب ہے۔ اب ہر مسلمان لا الہ الا اللہ پڑھتا ہے، لیکن کئی لا الہ الا اللہ پڑھنے والے بعد میں کس کو پکار رہے ہوتے ہیں؟ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو یا رسول اللہ مدد، جناب علی کو یا علی مدد، شیخ عبد القادر جیلانی رحمہ اللہ کو پکار رہے ہوتے ہیں لاہور میں بیٹھ کے، کراچی میں بیٹھ کے۔ یہ عبادت نہیں تو اور کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَأَنَّ الْمَسَاجِدَ لِلَّهِ فَلَا تَدْعُوا مَعَ اللَّهِ أَحَدًا، یہ مسجدیں اللہ تعالیٰ کے لیے ہیں، اللہ تعالیٰ کے ساتھ کسی اور کو پکارنے کی اجازت نہیں ہے۔ اگر کسی اور کو پکارنا جائز ہوتا، اللہ صاف صاف بتا دیتے کہ مجھے پکارا کرو یا میرے نبیوں کو پکارا کرو، مجھے پکارا کرو یا میرے اولیاء کو پکارا کرو، مجھے پکارا کرو یا میرے شہداء کو پکارا کرو، لیکن اللہ جگہ بہ جگہ یہ کہے کسی کو پکارنے کی اجازت نہیں، اور کلمہ پڑھنے والا کہے نہیں بابے کو بھی پکار سکتے ہیں۔ تو میرے بھائی لا الہ الا اللہ کا مطلب یہی ہے کہ اللہ کے سوا کوئی نہیں ہے جو کسی بھی عبادت کے لائق ہو۔ فَإِنَّ مَعْنَاهَا، کتاب کے مؤلف کہتے ہیں لا الہ الا اللہ کا معنی یہ ہے، مفہوم یہ ہے، لا معبود بحق الا اللہ، جو عبادت کے لائق ہے وہ صرف ایک اللہ ہے۔ اب عبادت تو گائے کی بھی ہو رہی ہے، تو گائے معبود ہے یا نہیں؟ معبود ہے بالکل۔ عیسیٰ علیہ السلام کو عیسائی پکارتے ہیں، عبادت کرتے ہیں، معبود ہیں کہ نہیں؟ بالکل معبود ہیں۔ اور کئی مسلمان ہمارے نبی جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو پکارتے ہیں، اس لحاظ سے آپ بھی معبود ہیں، لیکن معبود برحق نہیں ہیں، ان کی عبادت غلط طور پہ ہو رہی ہے۔ جو معبود برحق ہے وہ ایک ہے، ورنہ مورتیاں بھی معبود ہیں جن کو کافر پکارتے ہیں، مورتیاں معبود ہیں، ہندوؤں کی گائیں معبود ہیں، عیسائی عیسیٰ علیہ السلام کو پکارتے ہیں، ان کی عبادت ہو رہی ہے، وہ بھی معبود ہیں۔ معبود اسے کہتے ہیں جس کی عبادت کی جا رہی ہو۔ تو یہ سارے معبود ہیں، لیکن یہ معبود برحق نہیں ہے۔ معبود برحق کون ہے؟ ایک اللہ۔ کتاب کے مؤلف کہتے ہیں فجمیع العبادات من صلاۃ وصوم وغیر ذلک یجب اخلاصها للہ وحدہ ولا یجود صرف شیء منها لغیرہ، ساری کی ساری عبادات، نماز ہو یا روزہ ہو یا کوئی اور ہو، صرف ایک اللہ کے لیے ہے، اور ان عبادات میں سے تھوڑی سی بھی عبادت کسی اور کے لیے جائز نہیں ہے۔ ایک آدمی کہتا ہے پوری زندگی میں نے نمازیں اللہ کے لیے پڑھی ہیں، بس دو رکعتیں بابا جی کے لیے پڑھنا چاہتا ہوں، جائز ہے؟ بالکل نہیں۔ ایک آدمی کہتا ہے پوری زندگی میں نے ہزاروں بکرے اللہ کے نام پہ ذبح کیے ہیں، بس ایک بکرا شیخ عبد القادر جیلانی رحمہ اللہ کے نام پہ ذبح کرنا چاہتا ہوں، جائز ہے؟ نہیں، یہ شرک ہوگا، ساری پہلی عبادات ضائع ہو جائیں گی۔ اللہ تعالیٰ نے ساتویں پارے میں سورہ انعام میں 18 انبیاء کرام علیہم السلام کا تذکرہ کیا اور فرمایا ولو اشرکوا لحبط عنہم ما کانوا یعملون، اگر یہ بھی شرک کرتے تو ان کی ساری نیکیاں ضائع ہو جاتی۔ اللہ تعالیٰ نے 24 پارے میں فرمایا سورہ زمر میں، ہمارے نبی جو سب نبیوں کے امام ہیں، جو تمام انسانوں میں سب سے افضل ہیں، انہیں مخاطب کر کے کہا لئن اشرکتا لیحبطن عملک ولتکونن من الخاسرین، اگر آپ بھی شرک کرتے تو آپ کی بھی ساری نیکیاں ضائع ہو جاتی۔ شرک ناقابل برداشت ہے، اگر کوئی شرک پہ فوت ہو گیا تو اس کے لیے کوئی معافی نہیں ہے، ہاں موت آنے سے پہلے پہلے شرک سے توبہ کر لی جائے۔ اس لیے میرے بھائیوں، اپنے والدین کی، بہن بھائیوں کی فکر کریں، شرک کے معاملات ہم میں بھی پائے جاتے ہیں۔ کوئی اللہ کو چھوڑ کے غیر اللہ کی قسم اٹھاتا ہے، کوئی پیر کی قسم اٹھا رہا ہے، کوئی دھرتی کی قسم اٹھا رہا ہے، کوئی نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی قسم اٹھا رہا ہے، کوئی کسی ولی کی قسم اٹھا رہا ہے، کوئی ماں کی قسم اٹھا رہا ہے، اور یہ سارے شرکی امور ہیں۔ اور کسی نے تعویذ باندھے ہوئے ہیں، اور تعویذ میں شرکیاں چیزیں ہیں، الٹی سیدھی لکیریں،
الٹے سیدھے ہند سے عجیب و غریب کلمات اور حروف. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا تھا من علق تمیمۃ فقد اشرک، جو تعویل لڑکائے گا وہ شرک کرے گا. ہاں اگر تعویل ایسا ہے جس میں صرف قرآن ہے، اگر تعویل ایسا ہے جس میں صرف نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی دعائیں ہیں اور غلط چیز کوئی نہیں ہے، پھر وہ تعویل شرک تو نہیں ہے، لیکن پھر بھی یہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا طریقہ نہیں ہے. ایسا تعویل بھی اتار دینا چاہیے، ایسا تعویل باندھنے سے بھی اجتناب کرنا چاہیے. کوئی بھی تعویل نہ باندھا جائے. آپ بیمار ہیں، قرآن پاک شفا ہے، کوئی شک و شبہ نہیں. قرآن پاک کے ذریعے دم کریں، قرآن پاک پڑھ کر مریض پہ پھونکیں، لیکن قرآن پاک لکھ کر گلے میں لٹکا لینا یہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے صحابہ کرام سے ثابت نہیں ہے. میرے بھائیو شہد شفا کا باعث ہے، شہد میں شفا ہے، شہد میں شفا ہے کہ نہیں ہے؟ دلیل کیا قرآن میں آیا ہے، فیہ شفاء للناس، 14 سورہ نحل، اللہ تعالیٰ کہتے ہیں شہد میں شفا ہے. میرے بھائیو شہد میں شفا ہے، قرآن نے بتا دیا، اللہ نے بتا دیا. اب اگر کوئی آدمی یہ عیت سنے اور اس کے بعد شہد کی 2-3 بوتلیں لے اور گلے میں لٹکا لے کہ مجھے شفا مل جائے گی، تو کیا اس طرح شفا مل جائے گی؟ شہد گلے میں لٹکانے سے شفا نہیں ملے گی. کیسے ملے گی؟ شہد کھانے سے شفا ملے گی. قرآن شفا کا باعث ہے، قرآن میں شفا ہے، اللہ کے کلام میں شفا ہے، یہ پڑھنے سے ملے گی، گلے میں لٹکانے سے نہیں. تو بہرحال میرے بھائی ایسے تمام امور سے دور رہا جائے. اس کے بعد کتاب کے مؤلف کہتے ہیں تیسری توحید، وَأَمَّا تُوحِيدُ الْأَسْمَاءِ وَالصِّفَاتِ. اسماء کا معنی کیا ہوتا ہے؟ نام، صفات، صفتیں. وَأَمَّا تُوحِيدُ الْأَسْمَاءِ وَالصِّفَاتِ فَهُوَ الْإِيمَانُ بِكُلِّ مَا وَرَدَ فِي الْقُرْآنِ الْكَرِيمِ أَوِ الْأَحَادِيثِ الصَّحِيحَةِ مِنْ أَسْمَاءِ اللَّهِ وَصِفَاتِهِ وَإِثْبَاتُهَا لِلَّهِ وَحْدَهُ عَلَى الْوَجْهِ اللَّائِقِ بِهِ سُبْحَانَهُ مِنْ غَيْرِ تَحْرِيفٍ وَلَا تَعْطِيلٍ وَلَا تَكْيِيفٍ وَلَا تَمْثِيلٍ. کہتے ہیں توحید اسماء و صفات کیا ہے؟ کہ قرآن پاک میں، کہاں؟ قرآن پاک میں اور صحیح احادیث میں جتنے بھی اللہ کے نام آئے ہیں، اللہ کی صفتیں آئی ہیں، سب کو آپ مان لیں. قرآن میں آیا کہ اللہ سمیع ہے، السمیع کیا معنی؟ خوب سننے والا. آپ مان لیں کہ اللہ خوب سننے والا ہے. قرآن پاک میں البصیر، اللہ خوب دیکھنے والا. آپ مان لیں اللہ خوب دیکھنے والا ہے. قرآن پاک میں اللہ کی صفتیں آئی ہیں. دیکھیں السمیع، خوب سننے والا، یہ اللہ کا نام، اور صفت اس سے کیا نکلی؟ سننا. تو اللہ کی صفت کیا ہے؟ سننا. اللہ کی صفت کیا ہے؟ دیکھنا. اللہ کی صفت کیا ہے؟ کلام کرنا. قرآن پاک پورے کا پورا اللہ کا کلام ہے. قرآن پاک میں بتایا گیا اللہ تعالیٰ کے ہاتھ ہیں، ہمارا ایمان اللہ کے ہاتھ ہے. قرآن پاک میں بتایا گیا اللہ عرش پہ مستوی ہے، عرش سے اوپر ہیں، ہمارا ایمان ہے اللہ عرش سے اوپر ہے، عرش پہ مستوی ہیں. یہ اللہ تعالیٰ اپنا تعارف کرا رہے ہیں، اپنے نام بتا رہے ہیں، اپنی صفات بتا رہے ہیں، ان سب کو ماننا ہوگا. کتاب کے مؤلف کہتے ہیں ان سب کو مانا جائے اور کہا جائے یہ ایسے ہیں جیسے اللہ کے شیان شان ہیں. اللہ کے ہاتھ ہیں کیسے؟ جی جیسے اللہ کے شیان شان ہیں. اور من غیر تحریف ولا تعطیل، اللہ کی صفات میں کوئی گڑبڑ نہ کی جائے، ان کا معنی تبدیل نہ کیا جائے، اور ان کے معنی سے انکار بھی نہ کیا جائے. اب کئی لوگ آپ کو ملیں گے، سنیے دھیان سے میرے بھائی، کئی لوگ ملیں گے کہیں گے ہاں اللہ سمیع ہے. اللہ کیا ہے؟ عربی میں مان لیں گے سمیع ہے، لیکن جب یہ کہا جائے گا اس کا مطلب یہ کہ اللہ سنتا ہے، کہتے ہیں نا نا نا، یہ نہیں کہنا چاہیے. اللہ سنتا ہے یہ نہیں کہنا چاہیے، یعنی کہ معنی کا انکار کر دیں گے. تو یہ لوگ پھر توحید اسماء و صفات کے منکر ہوئے. آپ الفاظ بھی مانیں اللہ کے نام عربی میں، اور ان کا معنی اور مطلب بھی مانیں. ولا تکلیف، لیکن کیفیت بیان نہ کریں. اللہ تعالیٰ کے ہاتھ ہیں کیسے؟ انسان کی طرح؟ لا، نعوذ باللہ، بالکل نہیں. کیفیت ہم بیان نہیں کرتے، کیونکہ ہمیں کیفیت بتائی نہیں گئی، تفصیل ہمیں بتائی نہیں گئی. یہ بتایا کہ اللہ تعالیٰ کے ہاتھ ہیں کیسے ہیں؟ جیسے اللہ کے شیا نشان ہیں. اب انسان کے ہاتھ میں بڑی کمزوریاں ہیں. ہمارا ہاتھ 5 وزن اٹھائے تو جواب دے جاتا ہے. سردیوں میں سے سردی لگنا شروع ہو جاتی، گرمیوں میں گرمی، پسینہ آتا ہے، انگلیاں ٹوٹنے کا خطرہ ہوتا ہے، بڑھاپے میں بالکل جواب دے جاتا ہے، ایکسیڈنٹ ہو جائے تو ہڈیاں ٹوٹ جاتی ہیں. یہ سارے عیب کمزوریاں انسان کے ہاتھ میں ہیں. اللہ تعالیٰ کا ہاتھ کیسے ہے؟ ہمیں اتنا معلوم ہے کہ ہر کمزوری سے پاک ہے. کیسے؟ اللہ عالم.
انسان کی طرح بالکل تشبیہ نہیں دیں گے، کیفیت بیان نہیں کریں گے، ولا تمثیل یہ نہیں کہیں گے کہ انسان کی طرح ہے، یہ لفظ بالکل استعمال نہیں کریں گے. اللہ نے جو صفات بتا دی ہیں ان پہ ایمان بھی لائیں گے، انکار نہیں کریں گے، نہ لفظ کا انکار نہ معنی کا انکار، اور مثال بھی بیان نہیں کریں گے، تشبیہ بھی نہیں دیں گے، کیفیت بھی بیان نہیں کریں گے. میرے بھائی معاملہ واضح ہے کہ واضح نہیں ہے؟ معاملہ میرے خیال میں واضح ہونا چاہیے کہ ہم یہ سب چیزیں مانتے ہیں، لیکن اس کے لیے کیفیت بیان نہیں کریں گے، مثال بیان نہیں کریں گے، تشبیہ نہیں دیں گے. عملا بقوله سبحانہ، شیخ کہتے ہیں، کتاب کے مؤلف کہتے ہیں، توحید اسماء و صفات کو ہم مانیں گے اللہ تعالیٰ کے اس فرمان پہ عمل کرتے ہوئے، قل ہو اللہ احد، آپ کہہ دیں ہو اللہ احد، اللہ کیا ہے؟ اللہ ایک ہے، اللہ ایک ہے، اللہ، اللہ کا لفظ بھی الوہیت سے نکلا، اللہ وہ خاص ذات جس کی عبادت کی جائے، تو وہ خاص ذات جس کی عبادت کی جائے وہ کتنی ہے؟ ایک. کتنی ہے؟ ایک. عیسیٰ علیہ السلام معبود نہ معبود ہے نہ معبود کا حصہ ہے، مریم علیہ السلام نہ معبود ہے نہ معبود کا حصہ ہے. یہ نعرہ غلط ہے کہ معبود تین ہیں، یہ غلط ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام تین میں سے ایک ہیں، یہ نعرہ غلط ہے کہ جناب مریم تین میں سے ایک ہیں. اور مسلمانوں میں سے بعض لوگوں نے یہ نعرہ جو لگایا ہے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام اللہ کے ذاتی نور میں سے نور ہیں، ان کا یہ نعرہ بھی غلط ہے، اس عہد کے خلاف ہے. قل ہو اللہ احد، اللہ ایک ہے. اللہ الصمد، اللہ بے نیاز ہے، اللہ کسی کا محتاج ہے؟ کیا اللہ کسی نبی کے محتاج ہے؟ نہیں، نبی سارے اللہ کے محتاج ہیں، اللہ کسی نبی کے محتاج نہیں ہے. کیا اللہ کسی شہید اور ولی کے محتاج ہے؟ نہیں، یہ سارے کے سارے اللہ کے محتاج ہیں، اللہ کسی کا محتاج نہیں ہے. وہ حدیث قدسی ذہن میں رکھا کریں، حدیث قدسی ذہن میں رکھا کریں، جس میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، میرے بھائی دھیان سے، اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ یاد رکھو وہ لوگوں، اگر تم سارے کے سارے مل کے اس بات پہ متفق ہو جاؤ کہ ہم نے ہمیشہ اللہ کی عبادت کرنی ہے اور اللہ کے ساتھ شرک نہیں کرنا، تم سارے کے سارے میری عبادت شروع کر دو، میرے ساتھ شرک نہ کرو، میری نافرمانیاں نہ کرو، اس سے میری بادشاہت میں ذرا بھی اضافہ نہیں ہوگا. اسے کہتے ہیں بے نیاز، اسے کہتے ہیں بے نیاز. اور فرمایا ساتھ ہی یہ بھی سن لو، اگر تم سارے کے سارے اس بات پہ اتفاق کر لو کہ ہماری ہڑتال ہے، ہم اللہ کے لیے کوئی نماز نہیں پڑھیں گے، کوئی روزہ نہیں رکھیں گے، اللہ کی عبادت بالکل نہیں کریں گے، اللہ تعالیٰ کہتے ہیں اس سے میری بادشاہی میں کوئی بھی کمی نہیں آئے گی. اسے کہتے ہیں بے نیاز. اسے کیا کہتے ہیں؟ اسے کہتے ہیں بے نیاز. آپ کے بادشاہ، آپ کے وزیر اعظم لوگوں کے ووٹ کے محتاج، لوگوں کے ٹیکس کے محتاج، اور اللہ تعالیٰ بے نیاز، سب کو رزق دینے والا، سب کو پیدا کرنے والا، سب انسانوں کو ہاتھ دینے والا، پاؤں دینے والا، قوت سماعت دینے والا، قوت بصارت دینے والا، اور کسی کا ذرا بر بھی محتاج نہیں ہے. اللہ الصمد، اسی لیے اللہ تعالیٰ نے کہا ہے تم اس بارے میں، ولم یکن لہ ولی من الذل، کہ اللہ کے ولی ہیں لیکن اللہ کا ایک بھی ایسا ولی نہیں ہے جو اللہ کی کمزوری ہو. یہ جو لوگ کہتے ہیں نا کہ ہم نے جس بابے کی بیعت کر رکھی ہے، جس بابے کا عرس مناتے ہیں، اس بابے نے وعدہ کیا ہے کہ جب تک اللہ تمہیں نہیں بخشے گا ہم جنت میں نہیں جائیں گے. سمجھتے ہیں کہ شاید اللہ تعالیٰ نعوذ باللہ، نعوذ باللہ ڈر جائیں گے کہ بابا جا نہیں رہا کیا بنے گا. اللہ کسی کے محتاج نہیں ہے، اللہ کو کسی کی ضرورت نہیں ہے. ایسی باتیں کرنے والے اللہ کی شان کو نہیں سمجھ سکے، اللہ کے مقام کو نہیں جان سکے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں لم یلد ولم یولد، کوئی بھی ایسا نہیں ہے جو اللہ کا بیٹا ہو، کوئی بھی نہیں ہے جو اللہ کی اولاد ہو، نہ فرشتے اللہ کی بیٹیاں ہیں، مکہ والوں کا عقیدہ غلط، نہ عیسیٰ علیہ السلام اللہ کے بیٹے ہیں، عیسائیوں کا عقیدہ غلط، نہ عزیر علیہ السلام اللہ کے بیٹے ہیں، یہودیوں کا عقیدہ غلط. ولم یولد، اور نہ خود اللہ کسی سے پیدا ہوا. ولم یکن لہ کفواً احد، اللہ کا کوئی ہمسر نہیں، اللہ کا کوئی شریک نہیں، اللہ بے نظیر ہے، اللہ کا برابر کا کوئی بھی نہیں. وقوله عز وجل،
ہمارا عقیدہ توحید اسماء و صفات پہ ہے، اللہ تعالیٰ کے اس فرمان کے مطابق لیس کمثلہ شیء، اللہ کی مانند کوئی بھی چیز نہیں ہے، اللہ جیسا کوئی بھی نہیں ہے، وہو السمیع العلیم، اور وہ اللہ خوب سننے والا ہے، خوب دیکھنے والا ہے. وقد جعلها بعض اهل العلم نوعين وادخل توحید الاسماء والصفات فی توحید الربوبیہ ولا مشاہت فی ذلک لان المقصود واضح فی کل التقسیمین. کتاب کے مؤلف کہتے ہیں کچھ لوگوں نے کہا ہے کہ توحید کی دو قسمیں ہیں، ایسی بات کرنے والوں نے توحید اسماء و صفات کو توحید ربوبیت میں داخل کر دیا، کہا توحید ربوبیت میں توحید اسماء و صفات بھی داخل ہے، تو کتاب کے مؤلف کہتے ہیں اس میں کوئی مسئلہ نہیں، آپ دو کہیں یا تین کہیں، تینوں کو مان لیں، چاہے آپ یہ کہیں کہ ایک جو ہے وہ دوسری کا حصہ ہے، لیکن تینوں اقسام کو مان لیں تو انشاءاللہ پھر اس میں کوئی مسئلہ نہیں ہے. تو خلاصہ کلام یہ میرے بھائی کہ ربوبیت میں بھی اللہ ایک ہے، رزق دینے میں، پیدا کرنے میں، کائنات کا نظام چلانے میں اللہ ایک ہے، اللہ کسی بابے کا محتاج نہیں ہے. اور توحید الوہیت میں، عبادت میں بھی اللہ تعالیٰ ایک ہے، انسان جو بھی عبادت کرے ہر عبادت کے لائق کون ہے؟ ایک اللہ. اور توحید اسماء و صفات کہ اللہ کے سارے نام مانے جائیں، اللہ کی ساری صفات مانی جائیں، لفظ بھی مانے جائیں، مانا بھی مانا جائے، اس میں کوئی تبدیلی نہ کی جائے، کوئی تحریف نہ کی جائے، کوئی تشبیہ نہ دی جائے، اور کوئی کیفیت بیان نہ کی جائے، اور اللہ تعالیٰ کے یہ نام اور صفات جس طرح اللہ نے ذکر کیے ہیں ویسے ہی مان لیے جائیں. اللہ رب العزت ہمیں توحید سمجھنے کی توفیق نہایت فرمائے. وصلی اللہ تعالیٰ علی نبیہ محمد وآلہ وصحبہ اجمعین. کل انشاءاللہ شرک کی اقسام کا تذکرہ ہوگا.